बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अली अतर वाइटल न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, कल मौलाना फजलुर रहमान साहब ने वही बात कर दी है मीडिया के सामने जिस चीज़ का एक ख़दशा चला आ रहा था, और उनने इस सिलसिले में ये कहा कि जो अभी मौजूदा गवर्नमेंट है जो है वो उसको 1 साल की मुद्दत बढ़ा लेनी चाहिए। जो मुल्क की हालात हैं उस सिलसिले में जो है अभी फ़ौरन जो है मुल्क जो है वो इलेक्शन कराने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि मईशत के ये हाल हैं, सियासी सूरत हाल ये कि बुरी हालत है। तो इस सिलसिले में उन्होंने मीडिया के लोगों के सामने कुछ सवालात के जवाब दिए, जिसमें उन्होंने ये अंदिया दिया कि मैं ये चाहता हूँ कि जो है यही वाली जो असम्बली है वो आगे 1 साल के लिए अपनी मुद्दत पूरी करे, और उस सिलसिले में जितनी मईशत की कमज़ोरी हैं वो उस 1 साल में मईशत की कमज़ोरी पे काबू पाया जा सके। क्योंकि अभी तक जो है आपको पता है कि जो है IMF का प्रोग्राम अभी तक जो है वो पाए तकमील तक पहुंचा नहीं है, और अभी तक कोई भी किस्त जारी नहीं हुई है, और मुसलसल मीटिंगें इस पर चल रही हैं। नाज़रीन, अब देखना ये है कि वाकई अक्टूबर में इलेक्शन होने जा रहे हैं। इलेक्शन में जो है अक्टूबर में होंगे। हम इस सिलसिले में आपको कुछ डिटेल बताएंगे। इसके अलावा हम ये भी बताएंगे कि हुकूमत जो है इस वक्त जो है वो इलेक्शन क्यों नहीं करवाना चाह रही है या उसको क्यों आगे बढ़ाना चाह रही है। हम इस व्लॉग में आपको ये भी बताएंगे। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने यह भी कहा है कि इलेक्शन जो है वो PDM की हुकूमत ही करवाएगी, और उसका फ़ैसला PDM हुकूमत ही करेगी कि आया इलेक्शन में जो है वो वक्त है उस पर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उन्होंने इस बात का भी अंदिया दिया है कि अगर इलेक्शन होते भी हैं तो उसका क्या PDM का उस पर नज़रिया होगा। उस पर भी उन्होंने कहा है कि अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हुआ है। उन्होंने इसके साथ ये भी कहा है कि इलेक्शन अगर होते हैं, इस वक्त जो हालात मुल्क की चल रहे हैं, जो मईशत का हाल है और जो सियासी हालात हैं, उसमें जो है ये मुल्क जो है अभी इलेक्शन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो नाज़रीन, अभी तक जो देखा जा रहा है, जैसे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कल मीडिया से बात की है, उस सिलसिले में तो ऐसा ही लग रहा है कि ये इलेक्शन बिल्कुल भी नहीं चाहते और इसको इलेक्शन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। नाज़रीन, इसी तरीके से ऐवान से भी कुछ बातें जो हैं वो सामने आ रही हैं, और ऐवान के कुछ लोग यही चाह रहे हैं, जो इस वक्त PDM की हुकूमत में ऐवान में बैठे हैं, वो यही चाह रहे हैं कि इलेक्शन में अगर हम अक्टूबर में जाएंगे और ये इलेक्शन अपनी डेट पे होंगे तो हम हार जाएंगे। अब आपको पता है कि इस वक्त जो है हालात जो हैं गवर्नमेंट के क्या हैं। 1 साल 1.5 साल होने वाला है, लेकिन हुकूमत की कारकर्दगी जो है वो अभी तक जो है 0 है, जिसमें सबसे बड़े जो मसाइल हैं वो महंगाई के हैं, और महंगाई आपके सामने है। और इसके अलावा IMF के जो प्रोग्राम है वो भी अभी तक पाए तकमील तक नहीं पहुँचे। इसके अलावा जो है सियासी सूरत हाल है वो भी आपके सामने है। तो हुकूमत जो है ख़ुद भी जो है इस सिलसिले में जो है वो इलेक्शन जो है ज़्यादा से ज़्यादा चाह रही है कि वो जो है देर से हो। अब रह गई बात, अगर हम बात करते हैं कि PTI की जमात की, तो PTI की जमात में भी आपको पता है गुज़िश्ता पिछले 2-2.5 हफ्ते से जो हालात चल रहे हैं, 9 मई के बाद के जो वाक़यात हैं उस पर जो है जो सामने आ रहे हैं वो भी हमने आपको गोशो गुज़ार किए हैं। और उसके बाद जो है लोग PTI से निकलने शुरू हो गए हैं। उसमें जो मेन क़यादत है उसमें भी काफ़ी लोग निकल गए हैं। और अब ये ख़बरें ये आ रही हैं कि जैसे जहांगीर तरीन साहब हैं, उन्होंने एक अपनी पार्टी बनाने का फ़ैसला किया है। इसी तरीके से हाशिम डोगर साहब ने भी और परवेज़ खटक साहब ने भी अपनी अपनी पार्टी का जो है वो बनाने का फ़ैसला किया है। और लग ये रहा है कि जिस तरीके से लोग जो हैं PTI से अलग होते हैं, तो जाहिर है कि इन्हीं लोगों के जो हैं ऐवान में लोग आए हैं, परवेज़ खटक साहब के और हाशिम डोगर साहब के और जहांगीर तरीन साहब के PTI के ऐवान में आए थे। और अब जो ये धड़े बन रहे हैं, तो इस तरीके से तो अगर ये देखा जाएगा तो PTI की मकबूलियत में इस तरीके से कमी होती नज़र आ रही है। क्योंकि अगर ये धड़े बन गए और इलेक्शन वक्त पे हो गए तो जो है वो जो सूरत हाल है वो PTI की क्या होगी, और ये जो धड़े बन रहे हैं और जिस तरीके से इनको टिकट मिलेंगे उसकी क्या सूरत हाल होगी, ये तो वक्त ही बताएगा।
ناظرین، اگر اب اسی حکومت کی دوبارہ ہم بات کرتے ہیں تو وہ یہی ہے کہ جو حالات جو چل رہے ہیں، جو ڈالر کی اڑان ہے، مہنگائی ہے، اس کے علاوہ جو IMF کا پروگرام ابھی تک نہیں ہوا ہے اور اس کی بھی تاریخ 30 جون تک آخری ہے. اگر یہ 30 جون سے پہلے نہیں ہوتا ہے تو اونٹ کس کروٹ جا کے بیٹھے گا. اور اگر الیکشن یہ ہوتے ہیں تو نئی اگر حکومت آتی ہے تو ایسا لگ رہا یہ ہے کہ IMF والے یہی چاہ رہے ہیں کہ جو بھی نئی حکومت آئے اس کے ساتھ ہم جو ہے وہ فائنل پروگرام کریں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو حالات اس وقت چل رہے ہیں اس پہ IMF اسی حکومت کے ساتھ یہ ڈیل کرتا ہے یہ یا آنے والی حکومت کے ساتھ ڈیل کرتا ہے. ناظرین، PDM کی طرف سے جس طریقے سے جو یہ سوالات ابھر رہے ہیں الیکشن کے حوالے سے وہ آپ کے سامنے میں نے پیش کیے. آپ نے دیکھا کہ اب جو حالات آگے چل رہے ہیں، جس طریقے سے اگر فرض کریں یہ سیٹ اپ آگے بڑھتا ہے، جس طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب حکومت میں بھی جو ہے جو نگراں حکومت ابھی تک چل رہی ہے، جس کو مئی میں ختم ہونا چاہا، جو ابھی تک آج جون میں بھی چل رہی ہے، آگے اپریل میں بھی چلی ہے اور آگے جون میں بھی چل رہی ہے اور آگے پتہ نہیں کب تک چلے گی. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اگلے جنرل الیکشن تک یہ حکومت جائے گی. تو اسی طریقے سے یہ حکومت، موجودہ حکومت بھی یہ درخواست کر سکتی ہے کہ ہمارے سیٹ اپ کو بھی آگے بڑھایا جائے اور 1 سال کی اور مدت بڑھا دی جائے تاکہ جو ہے اکنامی جو ہے کسی ایک کنارے لگ جائے اور اس کے علاوہ جو IMF سے جو ڈیل ہو رہی ہے وہ بھی صحیح ہو جائے اور معیشت کے بہتری کے آثار نمایاں ہو جائیں. آپ نے دیکھا ناظرین کہ جس طریقے سے، اور اگر فرض کریں کہ ناظرین یہ موجودہ سیٹ اپ 1 سال کے لیے نہیں بڑھتا تو بھی یہ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ اگر جو بھی نگراں سیٹ اپ آئے اور اس نگراں سیٹ اپ کو بھی جو ہے اگلے 1 سال 2 سال کے لیے بڑھا دینا چاہیے اور جو اکنامی اگر اس دوران صحیح ہو جائے تو پھر الیکشن کی طرف جانا چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ اندیا دیا بھی جائے اور اس پہ دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس پہ کس حد تک راضی ہوتے ہیں یا نہیں راضی ہوتے ہیں. اب اگر فرض کریں دیکھا جائے کہ عمران خان صاحب 1 سال کی اس حکومت کے یا جو ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے راضی بھی ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ اس بات پہ راضی ہو جائیں، کیونکہ ان کا یہی کہنا ہوگا کہ میں نے تو دیکھیں ان لوگوں سے کہا تھا کہ یہ والی حکومت جو ہے یہ معیشت کو بحال نہیں کر سکتی ہے اور یہ الیکشن بھی کروانا نہیں چاہتی ہے، لہذا وہ یہی پیش کریں گے اپنا عندیہ. اور اس کے علاوہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ بھی شاید کہیں کہ کیونکہ اب جو حالت ہے PTI کی وہ آپ کے سامنے دھڑے بن گئے ہیں تو وہ بھی یہ چاہیں گے کہ یہ گرد کسی ایک طرف ہٹ جائے. میرا یہ خیال ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ اس چیز کو نہ مانیں اور اگر وہ نہیں مانتے ہیں تو آگے کیا صورتحال بنتی ہے اس پہ بھی ہم آپ سے آگے ڈسکس کریں گے. اس سلسلے میں لوگوں کا کچھ PDM کے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ الیکشن میں ہمیں جب تک نہیں جانا چاہیے جب تک جو ہے یہ عمران خان صاحب کی باقیات جتنی بھی باقی ہیں، یعنی ان کا اشارہ چیف جسٹس صاحب کی طرف بھی ہے کہ بھائی چیف جسٹس صاحب نے عمران خان صاحب کو بہت فیور دیا اور جب تک ریٹائر نہیں ہوتے ہیں. اسی طریقے سے کچھ اور لاہور کے اور اسلام آباد کے ججز ہیں ان کے سلسلے میں بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ جب تک یہ لوگ نہیں چلے جاتے الیکشن میں ہمیں نہیں جانا چاہیے. اس سلسلے میں آپ کو پتہ ہے جیسے پنجاب کے الیکشن کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی اور وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ابھی تک قائم و دائم ہے. اور آپ کو پتہ ہے اس سلسلے میں جو ہے جب الیکشن کی بات ہوتی تو ہمیشہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ابھی حالات ناسازگار ہیں اور اس ناسازگار حالات میں ابھی الیکشن کا جو ہے وہ صوبہ متحمل نہیں ہو سکتا اور بجٹ کی کمی کا بھی سلسلہ ہے، فنڈز کی کمی کا بھی سلسلہ ہے. اسی طریقے سے ناظرین اگر فرض کریں ہم اگلے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے اس میں بھی الیکشن کمیشن یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی ابھی حالات سازگار نہیں ہیں تو وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی اسی طریقے سے جیسے ابھی یہ پنجاب کی گورنمنٹ چل رہی ہے اسی طریقے سے اس میں بھی یہی ہو سکتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان تمام چیزوں کا آخر حل کیا ہونے جا رہا ہے. اب دیکھنا یہی ہے دونوں صورتوں میں جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ہے وہ یہ صاف کہہ دیا کہ ہم جو ہے ابھی جو ہے الیکشن بالکل نہیں چاہتے، فوری الیکشن نہیں چاہتے. اس کے لیے یا تو اسی موجودہ گورنمنٹ کو 1 سال کی مدت بڑھانے کی اجازت دی جائے یا جو ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ اگلے 1-2 سال کمپلیٹ کرے کہ اکنامی کو ٹھیک کرے اور اس کے بعد جو ہے ہم الیکشن میں جائیں. ناظرین اب میں نے آپ کے سامنے یہ سارے صورتحال رکھ دی ہے.
مولانا فضل الرحمان صاحب کا عندیہ سامنے آ گیا جو کہ انہوں نے کل میڈیا سے کہہ دیا. اس سے تو صاف صاف یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو ہے ابھی الیکشن فوری نہیں کروانا چاہتے. اب اس سلسلے میں آپ سے پھر کہوں گا کہ اگر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ الیکشن جو ہے ابھی فوری جو ہے، حالانکہ یہ جو ہے اگست میں یہ اسمبلی اپنی مدت پوری کر رہی ہے، لیکن ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ یہ جو ہے الیکشن میں فوری جائیں گے اور الیکشن کی ڈیٹ جو ہے وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آگے بڑھ جائے گی. لیکن میں پھر یہی کہوں گا کہ ہمارے ملک کی جو صورتحال ہے، گو مگو جو ابھی چل رہی ہے، جو حال ہے معیشت کا، جو مہنگائی کا اور جو سیاسی صورتحال کا، اس کا ایک واحد حل یہ ہے، وہ ہے الیکشن، جنرل الیکشن. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل الیکشن میں جانا چاہیے. اب آگے جو بھی صورتحال بنتی ہیں ہم آپ کو اگلے بلاگ میں بتائیں گے. اپنا خیال رکھیں، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں. اللہ حافظ.